आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, 25 सितंबर 2025 को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जुमे के रोज़ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में खिताब किया। चूँकि यह खिताब पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम को हुआ तो हम दोपहर को अपना व्लॉग कर चुके थे। तो आज के प्रोग्राम में जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने UN असम्बली में जो खिताब किया है, जिसे हुकूमत के जो मुखालफिन हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के इस खिताब को हुकूमती मुखालफिन भी सराह रहे हैं। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात नहीं कर रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जितना भी अच्छा काम हुकूमत कर ले, पंजाब हुकूमत कर ले, वफाकी हुकूमत कर ले या पीपल्स पार्टी की हुकूमत कर ले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको कभी नहीं सराहेगी। पीपल्स पार्टी वैसे वफाकी हुकूमत का हिस्सा है, बेशक काबीना में शामिल नहीं, लेकिन जमात इस्लामी जो कि तहरीक इंसाफ के बाद नेक्स्ट नंबर पे है अपोजिशन की जमातों में, उनकी तरफ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में इस किए गए खिताब को बड़े ज़बरदस्त अल्फाज में सराहा गया है। सवाल ये पैदा होता है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के इस खिताब में ऐसा क्या था जिसे अपोजिशन भी सराहने पे मजबूर हो गई। एक तरह से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के इस खिताब में जो पाकिस्तान और इंडिया का दरीना जो तनाज़ा है उस पर बात की गई, और रिसेंट जो कंट्रोवर्सी बनी जिससे कशीदगी में इजाफा हुआ, जिसकी वजह से पाकिस्तान और भारत में जंग हुई, जंग भी भारत की तरफ से मुसल्लत की गई, एडवेंचर किया गया, मुहिम जोई की गई। भारत की उस होछी और घटिया हरकत को कि पहलगाम वाक़े का जो इल्ज़ाम था किसी सबूत के बगैर पाकिस्तान पे लगा दिया गया, और पाकिस्तान ने भारत को, मोदी सरकार को ऑफर किया। वज़ीर आज़म ने ग़ालिबन काकूल अकेडमी में खिताब करते हुए इंडिया से कहा था कि आप किसी भी गैर जानिबदाराना किसी फोरम से, किसी कमीशन से या किसी एक्सपर्ट से आप इसकी तहकीकात करा लें, पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े के साथ कोई ताल्लुक है नहीं। और पाकिस्तान ने सबूत की बात भी की, अगर कोई शवाहिद हैं तो शवाहिद भी उसी गैर जानिबदाराना फोरम को दिए जाएं, लेकिन पाकिस्तान की इस मुखलस और बोनाफाइडे ऑफर को भारत की तरफ से एक्सेप्ट नहीं किया गया। और फिर 6 और 7 मई के रात और 10 मई को भारत ने जो पाकिस्तान पे हमला किया 2 मरतबा रात की तारीखी में, पाकिस्तान ने न सिर्फ भारत को शिकस्त का मजा चखाया बल्कि पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान ने यह बात साबित कर दी कि पाकिस्तान अपने दिफा की कैपेबिलिटी भी रखता है, सलाहियत भी रखता है, और पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क नहीं है। क्योंकि भारत की तरफ से जो इक़दाम उठाया गया वो एक रिस्पॉन्सिबल मुल्क का नहीं हो सकता। और इसी रिस्पॉन्सिबिलिटी और पाकिस्तान की कैपेबिलिटी और एबिलिटी को देखते हुए जो अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को, जो अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त पास से दुचार किया गया, पूरी दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान ये कर सकता है, अपना दिफा कर सकता है, और पाकिस्तान एक एटमी ताकत भी है। जिसके बाद हमने ये भी देखा कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान का मुआहिदा हुआ। अब ये जो खिताब था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का, मैं बात को किसी और तरफ ले गया, बात से बात निकली और दूसरी तरफ चली गई, तो इसमें कश्मीर कॉज का भी इशू किया गया, कश्मीर कॉज का भी इसमें जिक्र किया गया। और वज़ीर आज़म ने कहा कि ठीक है, हमने दुश्मन का जो गुरूर था उसको खाक में मिला दिया, लेकिन हम भारत के साथ जितने भी तनाज़ात हैं उनका मुनसफाना बातचीत के जरिए पुरअमन हल चाहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जो अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात हुई, इस मुलाकात में आप ये देखें कि पहली मर्तबा जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे पे गए, सऊदी अरब के जो लड़ाका त्यारे थे उनकी तरफ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को वेलकम दिया गया, उनको सिक्योरिटी दी गई, उनका इस्तकबाल किया गया। और फिर आप अमेरिका में देखें कि जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ओवल ऑफिस वाशिंगटन DC पहुंचे, वहां पे एयरपोर्ट पे उनका रेड कारपेट इस्तकबाल हुआ। और जब सदर ट्रंप के साथ मुलाकात होनी थी वज़ीर आज़म की और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की, सदर ट्रंप ने कहा कि आज दो अजीम रहनुमा के साथ मेरी मुलाकात हो रही है। और इस मुलाकात से पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चीन गए, SCO के इजलास में शरीक हुए। SCO के इजलास के बाद जो चीन की 7 साला मिलिट्री तकरीब थी उसमें वो शरीक हुए। इस्लामिक समिट में पाकिस्तान ने शिरकत की। वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब का दौरा किया, कतर का दौरा किया। यानी आप ये कह सकते हैं कि जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं, उनकी पॉलिसियों की वजह से और उनकी टीम की वजह से, और ख़ास तौर पे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का जो इस सारी डिप्लोमेसी में, चाहे वो सिविल डिप्लोमेसी है चाहे वो मिलिट्री डिप्लोमेसी है,
اس میں جو فیلڈ مارشل آصم منیر صاحب کا جو کردار ہے، جو ان کی معاملت ہے، اس کو بھی فراموش چاہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ اب آپ اندازہ کر لیں کہ پوری دنیا میں وزیر اعظم کی قائدانہ صلاحیتوں کی وجہ سے اور جو ان کی ٹیم ہے اس کے ویژن کی وجہ سے پاکستان کی جو عزت ہے، رسپیکٹ ہے، اور جو پاکستان کی کریڈیبلٹی ہے، کیونکہ سعودی عرب اور پاکستان میں جو معاہدہ ہوا ہے یہ معاہدہ اس نوعیت کا ہے جو عام طور پہ ممالک کے مابین نہیں ہوتا ہے۔ یہ معاہدہ اسی صورت میں ہوتا ہے جب ایگریمنٹ کرنے والے ممالک جو ہیں کیپیبل بھی ہوں، صلاحیت بھی رکھتے ہوں، اور سب سے بڑھ کے ان میں رسپانسبلٹی بھی ہو۔ اور پاکستان میں بھارت کی طرف سے جب کشیدگی کی گئی، پاکستان نے اس کشیدگی میں اضافہ نہیں کیا۔ پاکستان نے 6 طیارے مار گرائے، 7واں طیارہ بھارت کا وہ بغیر پائلٹ کے جہاز تھا، فائٹر جیٹ تھا۔ پاکستان یہ 15 طیارے بھی بھارت کے لڑاکا طیارے مار گرا سکتا تھا، لیکن پاکستان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ کشیدگی کو بڑھانا ہے۔ پاکستان کا مقصد تھا کہ کشیدگی کو کم کرنا ہے، تو پاکستان نے ایک ذمہ دار اسٹیٹ کا، ذمہ دار ریاست کا جو ہے وہ کردار ادا کیا، اور اسی رسپانسبلٹی، اپیلٹی اور کیپیبلٹی کو دیکھتے ہوئے پاکستان اور سعودی عرب کے مابین یہ معاہدہ ہوا ہے۔ لیکن اس معاہدے کی انٹرپریٹیشن جو کی جا رہی ہے وہ بھی ناظرین غلط ہے۔ پاکستان اور سعودیہ کا یہ جو معاہدہ ہے یہ ڈیفنس ایگریمنٹ ہے، اور پھر پاکستان کی آپ قدر میں اضافہ دیکھیں، اندازہ لگائیں کہ جو صدر ٹرمپ نے عرب ممالک کا جو اجلاس بلایا تھا اس میں بھی پاکستان کو مدعو کیا گیا، پاکستان کو اس اجلاس میں شامل کیا گیا۔ یعنی جو عرب ممالک ہیں، پاکستان کو عرب ممالک میں ایک شراکت دار کے طور پہ بھی ایڈمٹ کر لیا گیا ہے۔ تو یہ پاکستان کی انٹرنیشنل سطح پہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین دوسری خبر جو آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کرنا ہے، یہ تو 25 ستمبر کی ہم نے بات کی، کیونکہ ہمارا بلاگ ہو چکا تھا تو ہم نہ جمعے کو بات کر سکتے تھے وزیر اعظم کے خطاب پہ، نہ پیر کو بات کر سکتے، نہ اپنا ہفتے کے روز بات کر سکتے کیونکہ میری چھٹی ہوتی ہے۔ تو ہفتے کے دن پاکستان تحریک انصاف پشاور کا جو جلسہ تھا، جو کہ ایک فلاپ شو ثابت ہوا، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا بڑا کامیاب جلسہ ہوا ہے۔ آج جنید اکبر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے، میں کسی اور کی بات نہیں کرتا کہ عمران خان کے سیاسی مخالفین کہہ رہے ہیں کہ ان کا جلسہ ناکام ہوا، ان کا جو پاور شو تھا، جو سیاسی شو تھا پشاور میں، وہ کوئی اتنا متاثر کن نہیں تھا۔ جنید اکبر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اور اس میں نے کہا کہ جو پشاور کا جلسہ ناکام ہوا ہے، اس جلسے کے ناکام ہونے کی ذمہ داری علی بن گنڈا پور پہ ہے۔ ویسے بائی دا وے آج علی بن گنڈا پور صاحب نے اڈیالہ جیل میں عمران خان کے ساتھ 3 گھنٹے کی طویل ملاقات کی ہے، اور ملاقات کب شروع ہوئی؟ صبح کے وقت یہ ملاقات ہوئی۔ آج ویسے توشہ خانہ کیس کی سماعت تھی، لیکن اس کی سماعت سے پہلے گنڈا پور صاحب خان صاحب کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے پہنچے، اور ملاقات کا آغاز بھی ہو گیا۔ اب پی ٹی آئی کے اپنے خیبر پختونخوا کے صدر اپنے ہی صوبے کے وزیر اعلیٰ پہ الزام لگا رہے ہیں کہ آپ نے اس جلسے کو ناکام بنایا ہے۔ اچھا، جلسے کی ناکامی کی وجہ جنید اکبر صاحب نے کیا بتائی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیا گیا، اور جنید اکبر صاحب کہتے ہیں کہ اگر یہ جلسہ کامیاب ہو جاتا تو ایک بڑی تحریک جو ہے وہ شروع ہو جاتی۔ اکیلا علی امین گنڈا پور یہ جلسہ کیسے ناکام بنا سکتا تھا؟ ہر رکن اسمبلی نے، ہر ٹکٹ ہولڈر نے، پارٹی کے رہنما نے اپنے اپنے حلقوں سے لوگ نکالنے تھے اور اس جلسہ گاہ کے پنڈال کو بھرنا تھا، تو اس میں ساری ذمہ داری علی امین گنڈا پور پہ کیسے ڈالی جا سکتی ہے؟ تو میرا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو لوگ وزیر اعظم کے خطاب کی اگر کہیں نہ کہیں جا کے مخالفت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنے آپ کو انقلابی کے طور پہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم ملک میں کوئی تحریک چلا کے کوئی انقلاب لے کے آئیں گے، ان کا اپنا حال یہ ہے کہ وہ اپنی جلسے کی ناکامی کا جو الزام ہے کسی اور پہ لگانے کے بجائے، کسی اور پہ دھرنے کے بجائے ایک دوسرے پہ لگا رہے ہیں۔ تو کیا انہوں نے تحریک چلانی ہے اور کیا انہوں نے انقلاب لے کے آنا ہے؟ اور کون سے انقلاب کی بات کرتے ہیں؟ یہ تو خود 9 مئی والے ہیں جو فوج میں، ریاستی اداروں میں بغاوت کروانے کے لیے نکلے تھے، اور ان کی بغاوت ناکام ثابت ہوئی، اور اب 9 مئی کے کیسز چل رہے ہیں تو عدالتوں میں جا رہے ہیں کہ ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان صاحب پیش نہیں ہو سکتے۔ اور بھائی وہ سزا یافتہ ایک مجرم ہے، اس کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جائے گا نا، فزیکلی کیسے پیش کرے؟ خان صاحب کے اپنے بیانات موجود ہیں کہ میرے سیکیورٹی کنسرن ہیں، خان صاحب کی اپنی عدالتوں میں درخواستیں موجود ہیں کہ مجھے فزیکلی اپیئر کرنے کے بجائے عدالت میں، یا فزیکلی اپیئر ہونے کا حکم دینے کے بجائے مجھے ویڈیو لنک پہ لے لیا جائے۔ تو پھر یہ بھی طے کر لیں کہ پہلے خان صاحب غلط تھے یا آج خان صاحب غلط ہے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔